जो मतीउल्लाह जान साहब इस वक्त आपको यहाँ पे बड़े कंपोज खड़े नजर आ रहे हैं और उन्होंने उनकी गुफ्तगू में भी कोई आपको इश्तियाल नजर नहीं आया, कोई खफगी या गुस्सा भी नजर नहीं आया, तो ये उनका हौसला है। लेकिन मेरे भाई और मेरी बहनों, ज़रा इस वाक़े पे ज़रा सोचें आप कि जो दुश्मन है आज़ादी सहाफ़त का, वो अब आपके बच्चों तक पहुँच गया और इससे घटिया और कमीना दुश्मन जो है वो और कोई नहीं हो सकता। दुश्मनी होती है ना, उसके भी कोई असूल होते हैं कि अगर आपको मतीउल्लाह जान की कोई बात पसंद नहीं है, उसकी तहरीर से इख्तिलाफ है, उसकी ओपिनियन से इख्तिलाफ है, उसकी किसी ट्वीट से आप नाराज़ हैं, तो आप उसी के साथ इख्तिलाफ राय करें। मारना भी है तो उसी को मारो, लेकिन आप इतने कमीने हैं, आप इतने बुज़दिल हैं, आप इतने घटिया हैं कि आप उसके बच्चों तक पहुंच गए। तेज हो जद्दोजहद तेज हो, जद्दोजहद तेज हो, कदम बढ़ाओ अफजल भट्ट, हम तुम्हारे साथ हैं, कदम बढ़ाओ अफजल भट्ट, हम तुम्हारे साथ हैं। लेकिन हर जो तकरीब होती है उसमें एक तामीर का पहलू होता है। तो ये जो कमीना, घटिया और बुज़दिल दुश्मन है, इसकी कमीनगी का रिजल्ट ये निकला है कि ये क़य्यूम सिद्दीकी साहब जो हैं, ये सामने खड़े हैं, ये हमेशा यहाँ पे मतीउल्लाह जान के साथ मिलके तो शकील अंजुम के खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं। और मैं अक्सर औकात इनको कहता हूँ, यार इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। चलो, दुश्मन तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने हमें मुत्तहिद कर दिया। हम सब एक हैं, हम सब एक हैं, हम सब एक हैं। जिंदा सहाफी, जिंदा है, जिंदा सहाफी, जिंदा है, जेलों में जाके जिंदा है, कोड़े भी खा के, जिंदा है, गोली भी खा के, जिंदा है, इस मुल्क की खातिर, जिंदा है, इस आइन की खातिर, जिंदा है, गौर में देखो, जिंदा है, अजमर के आगे जिंदा है। अच्छा, अब इसमें नारे हम पहले भी लगाते रहे, आइंदा भी लगाते रहेंगे, लेकिन मैं ये तजवीज़ पेश करता हूँ अफजल भट्ट साहब और शकील अंजुम साहब कि ये जो मामला है, इस मामले का जब तक कोई लॉजिकल कंक्लूजन नहीं निकलता तो आप एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बना दें सिर्फ इस मामले पे, और वो कोऑर्डिनेशन कमेटी जो है वो हुकूमत के जो मुख्तलिफ इदारे हैं और आपस में एक दूसरे के साथ वो उसका फॉलो अप करें। और जो शकील अंजुम साहब ने बात की, ये ना हो कि जिस तरह एजाज सईद का मामला हम एक दिन प्रोटेस्ट करके हमने बुला दिया, तो इस मामले को बुलाना नहीं है। इसलिए कि मामला अगर आप पे हमला हो, मुझ पे हमला हो, मतीउल्लाह जान पे हमला हो, तो ठीक है, हम लोगों के वर्कलोड इतना ज्यादा होता है कि हम अपने काम के प्रेशर में अपने दुख, अपनी तकलीफें भूल जाते हैं। लेकिन ये हमला आपके और हमारे बच्चों पे है, तो जो दुश्मन आपके बच्चों तक पहुंच जाए तो उस दुश्मन की जो कमीनगी है उसको आप अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। वो कुछ भी कर सकता है। अब जवाबी तौर पे हम उस दुश्मन के बच्चों के पीछे तो नहीं जा सकते, लेकिन वो जो दुश्मन है उसको बेनकाब करना बहुत ज़रूरी है। और अगर हम इस तरह मुद्दत रहे तो दुश्मन जो है उसको ज़रूर हम बेनकाब करेंगे। और इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है। ये कमीने लोग हैं, घटिया लोग हैं जो आपके बच्चों तक पहुँच गए हैं। मैं ज़रा थोड़ा सा इसलिए मैं तलख इसलिए हो गया हूँ कि अगर आपने इस मामले को अभी नज़रअंदाज कर दिया तो कल को ये आप में से किसी और के बच्चों के साथ भी होगा। और ये क्यों हो रहा है, इस पे गौर करने की ज़रूरत है। ये इसलिए हो रहा है कि उनका ये ख्याल है कि आप आपस में तकसीम है, आप आपस में बटे हुए हैं, आप एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाते हैं, आप एक दूसरे के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, आप एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, फिर आपको लड़ाने के लिए भी बहुत से लोग गैर महसूस तरीके से आपको इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप अपने इख्तिलाफात खत्म कर दें, मुझे पता है कि आपके इख्तिलाफात खत्म नहीं होंगे, लेकिन जिस तरह कई 100 साल हो गए हैं, हजारों साल हो गए हैं, तो जो शिया सुन्नी इख्तिलाफात हम खत्म नहीं कर सकते, लेकिन मुहर्रम के महीने में हम कोशिश करते हैं कि रवादारी का मुजाहरा करें, एक दूसरे को बर्दाश्त करें, और वो भी मुसलमान और हम भी मुसलमान। तो भाई ये आपके जो इख्तिलाफात हैं, ये आपके इख्तिलाफात खत्म ना हो, लेकिन वो भी सहाफ़ी और आप भी सहाफ़ी। तो जो सहाफ़ियों के जो मुश्तरका मसाइल हैं उन पर आपको इकट्ठा होने की ज़रूरत है। अगर आप इकट्ठे नहीं होंगे, ये आपको अकेला कर करके मारेंगे। किस तरह के सियासतदानों को अकेला कर करके मारे हैं, किस तरीके से मारे हैं, आपके सामने है। तो ये आप जो नवाज शरीफ का अंजाम है ना, उससे सबक सीखें। नवाज शरीफ के अंजाम से सबक सीखें कि जब 2014 में उस पर मुश्किल वक्त आया तो तमाम बड़ी जो जमहूरी क़ुव्वतें हैं वो उसके पीछे खड़ी हो गई। जब उसका काम निकल गया तो उसने सबको अबेंडन कर दिया, और फिर अब उसके साथ जो हो रहा है वो आप देखें। तो इसलिए आप जो सहाफ़ी हैं, आपको इकट्ठे होने की जरूरत है। ये अब आपको एक मौका मिल गया, अब आपको दुश्मन ने इकट्ठा कर दिया है, तो अब आपको कम से कम कुछ जो
ایک مشترکہ معاملات ہیں اس پہ اکٹھا رہنے کی ضرورت ہے، اور اس کو آپ اس معاملے کو جب تک ملزم نہیں پکڑے جاتے، ان کا چہرہ بے نقاب نہیں ہوتا، تو آپ کو ہر دوسرے دن تیسرے دن میٹنگ کرنی ہے اور اس معاملے کو آگے لے کے چلنا ہے۔ اور اب آخر میں میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ سب ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ دیں، اور یہ جو اپنا اتحاد ہے یہ سارا اپنے اتحاد جو ہے یہ دکھائیں کہ مطیع اللہ جان، افضل بٹ، شکیل انجم اور قیوم صدیقی ادھر آنا تو یہ آپ سارے جو ہے بیٹھے ہیں، اور یہ دیکھیں، یہ دیکھ لیں دشمن دیکھ لیں کہ ہم سب نے ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہوا ہے، ہم سب جو مطیع اللہ جان صاحب اس وقت آپ کو یہاں پہ بڑے کمپوز کھڑے نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے ان کی گفتگو میں بھی کوئی آپ کو اشتعال نظر نہیں آیا، کوئی خفگی یا غصہ بھی نظر نہیں آیا، تو یہ ان کا حوصلہ ہے۔ لیکن میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ذرا اس واقعے پہ ذرا سوچیں آپ کہ جو دشمن ہے آزادی صحافت کا، وہ اب آپ کے بچوں تک پہنچ گیا، اور اس سے گھٹیا اور کمینہ دشمن جو ہے وہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ دشمنی ہوتی ہے نا، اس کے بھی کوئی اصول ہوتے ہیں کہ اگر آپ کو مطیع اللہ جان کی کوئی بات پسند نہیں ہے، اس کی تحریر سے اختلاف ہے، اس کی اوپینین سے اختلاف ہے، اس کی کسی ٹویٹ سے آپ ناراض ہیں، تو آپ اسی کے ساتھ اختلاف رائے کریں، مارنا بھی ہے تو اسی کو مارو۔ لیکن آپ اتنے کمینے ہیں، آپ اتنے بزدل ہیں، آپ اتنے گھٹیا ہیں کہ آپ اس کے بچوں تک پہنچ گئے ہیں۔ تیز ہو جدوجہد تیز ہو، جدوجہد تیز ہو، قدم بڑھاؤ افضل بٹ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، قدم بڑھاؤ افضل بٹ۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ لیکن ہر جو تقریب ہوتی ہے اس میں ایک تعمیر کا پہلو ہوتا ہے، تو یہ جو کمینہ، گھٹیا اور بزدل دشمن ہے، اس کی کمینگی کا رزلٹ یہ نکلا ہے کہ یہ قیوم صدیقی صاحب جو ہیں یہ سامنے کھڑے ہیں، یہ ہمیشہ یہاں پہ مطیع اللہ جان کے ساتھ مل کے تو شکیل انجم کے خلاف الیکشن لڑتے ہیں، اور میں اکثر اوقات ان کو کہتا ہوں یار کٹھے ہو جاؤ، چلو دشمن تمہارا شکریہ کہ تم نے ہمیں متحد کر دیا۔ ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں، زندہ صحافی، زندہ ہے، زندہ صحافی، زندہ ہے، جیلوں میں جا کے زندہ ہے، کوڑے بھی کھا کے، زندہ ہے، گولی بھی کھا کے، زندہ ہے، اس ملک کی خاطر، زندہ ہے، اس آئین کی خاطر، زندہ ہے، غور میں دیکھو، زندہ ہے، اجمر کے آگے زندہ ہے۔ اچھا، اب اس میں نعرے ہم پہلے بھی لگاتے رہے، آئندہ بھی لگاتے رہیں گے، لیکن میں یہ تجویز پیش کرتا ہوں افضل بٹ صاحب اور شکیل انجم صاحب کہ یہ جو معاملہ ہے، اس معاملے کا جب تک کوئی لاجیکل کنکلوژن نہیں نکلتا تو آپ ایک کوارڈینیشن کمیٹی بنا دیں صرف اس معاملے پہ، اور وہ کوارڈینیشن کمیٹی جو ہے وہ حکومت کے جو مختلف ادارے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ وہ اس کا فالو اپ کریں، اور جو شکیل انجم صاحب نے بات کی یہ نہ ہو کہ جس طرح اعزاز سید کا معاملہ ہم ایک دن پروٹیسٹ کر کے ہم نے بلا دیا، تو اس معاملے کو بلانا نہیں ہے، اس لیے کہ معاملہ اگر آپ پہ حملہ ہو، مجھ پہ حملہ ہو، مطیع اللہ جان پہ حملہ ہو تو ٹھیک ہے، ہم لوگوں کے ورک لوڈ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے کام کے پریشر میں اپنے دکھ، اپنی تکلیفیں بھول جاتے ہیں، لیکن یہ حملہ آپ کے اور ہمارے بچوں پہ ہے، تو جو دشمن آپ کے بچوں تک پہنچ جائے تو اس دشمن کی جو کمینگی ہے اس کو آپ انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اب جوابی طور پہ ہم اس دشمن کے بچوں کے پیچھے تو نہیں جا سکتے، لیکن وہ جو دشمن ہے اس کو بے نقاب کرنا بہت ضروری ہے، اور اگر ہم اس طرح متحد رہیں تو دشمن جو ہے اس کو ضرور ہم بے نقاب کریں گے، اور اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کمینے لوگ ہیں، گھٹیا لوگ ہیں جو آپ کے بچوں تک پہنچ گئے ہیں۔ میں ذرا تھوڑا سا اس لیے میں تلخ اس لیے ہو گیا ہوں کہ اگر آپ نے اس معاملے کو ابھی نظر انداز کر دیا تو کل کو یہ آپ میں سے کسی اور کے بچوں کے ساتھ بھی ہوگا، اور یہ کیوں ہو رہا ہے اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ ان کا یہ خیال ہے کہ آپ آپس میں تقسیم ہے، آپ آپس میں بٹے ہوئے ہیں، آپ ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے ہیں، آپ ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، آپ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، پھر آپ کو لڑانے کے لیے بھی بہت سے لوگ غیر محسوس طریقے سے آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اپنے اختلافات ختم کر دیں، مجھے پتا ہے کہ آپ کے اختلافات ختم نہیں ہوں گے، لیکن جس طرح کئی 100 سال ہو گئے ہیں، ہزاروں سال ہو گئے ہیں، تو جو شیعہ سنی اختلافات ہم ختم نہیں کر سکتے، لیکن محرم کے مہینے میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ رواداری کا مظاہرہ کریں، ایک دوسرے
کو برداشت کریں اور وہ بھی مسلمان اور ہم بھی مسلمان. تو بھائی یہ آپ کے جو اختلافات ہیں یہ آپ کے اختلافات ختم نہ ہوں, لیکن وہ بھی صحافی اور آپ بھی صحافی. تو جو صحافیوں کے جو مشترکہ مسائل ہیں ان پر آپ کو اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے. اگر آپ اکٹھے نہیں ہوں گے یہ آپ کو اکیلا کر کے ماریں گے. کس طرح کے سیاستدانوں کو اکیلا کر کے مار رہے ہیں, کس طریقے سے مار رہے ہیں آپ کے سامنے ہے. تو یہ آپ جو نواز شریف کا انجام ہے نا اسے سبق سیکھیں. نواز شریف کے انجام سے سبق سیکھیں کہ جب 2014 میں اس پہ مشکل وقت آیا تو تمام بڑی جو جمہوری قوتیں ہیں وہ اس کے پیچھے کھڑی ہو گئی. جب اس کا کام نکل گیا تو اس نے سب کو ابینڈن کر دیا, اور پھر اب اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ آپ دیکھیں. تو اس لیے آپ جو صحافی ہیں آپ کو اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے. یہ اب آپ کو ایک موقع مل گیا, اب آپ کو دشمن نے اکٹھا کر دیا ہے تو اب آپ کو کم از کم کچھ جو ایک مشترکہ معاملات ہیں اس پہ اکٹھا رہنے کی ضرورت ہے. اور اس کو آپ اس معاملے کو جب تک ملزم نہیں پکڑے جاتے, ان کا چہرہ بے نقاب نہیں ہوتا, تو آپ کو ہر دوسرے دن تیسرے دن میٹنگ کرنی ہے اور اس معاملے کو آگے لے کے چلنا ہے. اور اب آخر میں میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ سب ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ دیں, اور یہ جو اپنا اتحاد ہے یہ سارا اپنے اتحاد جو ہے یہ دکھائیں کہ متی اللہ جان, افضل بٹ, شکیل انجم اور قیوم صدیقی ادھر آنا پیچھے, یہ آپ سارے جو ہے بیٹھے ہیں اور یہ دیکھیں, یہ دیکھ لیں دشمن دیکھ لیں کہ ہم سب نے ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہوا ہے. ہم سب روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں.